ब्लड प्रेशर। मेरा ब्लड प्रेशर, शैतान ने फिर शुरू किया। दुरुस्त है, मकसूद घोड़े ने फिर इनकी बात काट दी। हुआ ये कि आज सुबह मैं जो उठ के देखता हूँ तो कायनात मेरे लिए संवरी हुई थी। सूरज मेरे लिए ज़रूरत से ज़्यादा चमक रहा था और अपनी चमकीली और सुनहरी शुआएं बराह रास्त मेरे वास्ते भेज रहा था। बागीचे में लातादाद फूल महज सिर्फ मेरे लिए खिले हुए थे और परिंदे सिर्फ इस उम्मीद पर सुरीले गीत गा रहे थे कि मैं सुनूंगा। फिर नाश्ते पर मुझे दुनिया की बेहतरीन चाय मिली जो सिर्फ मेरे लिए दार्जिलिंग की खुशनुमा पहाड़ियों से चुनी गई थी, और दुनिया की तंदुरुस्त तरीन गाय ने अपने लगते जिगर बछड़े पर नज़रअंदाज करते हुए मेरे लिए दूध का एक गिलास भेजा। लाखों शहद की मक्खियों ने मुद्दतों फ़कत मेरे लिए मेहनत मुशक्क़त की, चुनांचे उन्होंने अपनी काविशों का नतीजा शहद की सूरत में मेरी खिदमत में पेश किया, जिसे मैंने बड़ी फराखदिली और खंदा पेशानी से कबूल फरमाया। हम मकसूद घोड़े के यहाँ रात के खाने पर मदऊ थे। इसका घर हमारे हॉस्टल से 7 मील दूर था। वहाँ से रात के 10 बजे आखिरी बस चलती थी। अभी 9:30 बजे थे और खाने के बाद बातें हो रही थी, कनूतियत और रजाइयत पर बहस हो रही थी। लेकिन इसमें ऐसी ख़ास बात क्या है जो हर शख्स सुबह उठकर सूरज देखता है और हस्बे तौफीक नाश्ता करता है? तुम तो खामखा उड़ा चढ़ा के बातें करते हो। भला तुम्हें आज कौन सी खुशखबरी मिली है जो इतने मसरूर हो, खुश हो? आज तो मुझसे खुशकिस्मत तुम्हें आसपास नहीं मिलेगा। आज मैंने 13,000 मरतबा सांस लिया है। आज मेरा दिल 57,000 मरतबा धड़का है। आज मैं तरह तरह के हादसों से महफूज रहा हूँ। आज मैं किसी मोटर के नीचे नहीं आया, मुझ पर कोई दरख्त नहीं आन गिरा, मैं किसी शुबे में गिरफ्तार नहीं किया गया, आज किसी ने मेरी जेब नहीं कतरी, आज मुझे किसी लिफंगे ने महज तफरीहन पीटा नहीं, आज मैं किसी पर आशिक नहीं हुआ, और आज वो और बात है, गेदी साहब बोले, लेकिन हसास शख्स का भी मसरूर नहीं रह सकता। मैंने एक जगह पढ़ा था कि रजाइयत पसंद वो खुश फिक्र है जो शेर से डर कर दरख्त पर चढ़ जाए और जबकि शेर नीचे खड़ा इसका इंतज़ार कर रहा हो, वो आसपास के नज़ारों से खूब लुत्फ़अंदोज़ होता रहे। देखिए, मैं आपको मिसाल दूँ, अगर हमारे सामने पानी का आधा गिलास रखा हो तो मैं इस बात पर खुश हूँगा कि शुक्र है इसमें पानी तो है, और आप ये सोचकर गमगीन होंगे कि यह आधा खाली क्यों है। मकसूद घोड़े ने कहा, दरअसल हम परेशान इसलिए होते हैं कि आई हुई मुसीबत को जल्द से जल्द रुखसत करने की बजाय इसका इस्तकबाल करते हैं, इसे बैठने को कुर्सी पेश करते हैं। फिर हमारी तवक्कुआत बेशुमार हैं और हम बेहद खुदगर्ज़ हैं। चंद साल पहले मैंने बागीचा लगा रखा था तो हर रात कुछ इस किस्म की दुआ मांगा करता था कि ए खुदा, आज रात बिल्कुल हवा न चले, ओस अगर पड़े तो सिर्फ गुलाब के तख्तों पर पड़े, जिस कोने में खुश्क बीज हैं इस तरफ कुछ ना हो। कल गेंदे के फूलों को खूब धूप लगे, लेकिन ज़ख़ीरे पर धूप कदरे हल्की रहे। इसके बाद सहपहर को मामूली सी बारिश हो ताकि फलदार पौधों को पानी मिल जाए, लेकिन ज़ख़ीरे पर बारिश ना हो। और बडी अपना फ़लसफ़ा बयान कर रहा था। हज़रात, मेरा ब्लड प्रेशर, शैतान बोले। दुरुस्त है रूफ़ी, मकसूद घोड़े ने फिर बात काटी। बात दरअसल ये है कि हज़रात सुनिए, शैतान ने दाने हाथ को उठा के ज़ोर से नारा लगाया। दरअसल बात यह है कि ये कोई नहीं जानता कि कब एक अच्छा भला मस्खरा कनूती बन जाएगा और कब एक रोता पीटता कनूती छलांगे मारने लगेगा। इसलिए ये बहस ही फजूल है। इसी किस्म का एक किस्सा मैं सुनाना चाहता हूँ जिसका ताल्लुक़ न सिर्फ इस मौजू से है बल्कि मेरे ब्लड प्रेशर से भी है। शायद आप नहीं जानते कि तकरीबन साल भर से मैं कनूती रहा हूँ, बिल्कुल गया गुजरा कनूती, और मेरा ब्लड प्रेशर दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। मैं सुबह से शाम तक फ़िक्र करता रहता और शाम से सुबह तक, और कोई फ़िक्र करने वाली बात होती तब भी फ़िक्र करता, और जब कोई ऐसी कोई बात नहीं होती तब और भी फ़िक्र करता कि ऐसी कोई बात क्यों नहीं है। पिछले इतवार को डॉक्टर साहब ने मेरा ब्लड प्रेशर लिया था। वो बहुत घबराए क्योंकि ब्लड प्रेशर का ग्राफ बहुत ऊंचा जा रहा था। 20 साल की उम्र में ब्लड प्रेशर का बढ़ना नायत ख़तरनाक होता है। ये एक ऐसा फ़िक्र था जिसने मेरी ज़िंदगी तल्ख़ कर रखी थी। ना मुझे दुनिया की किसी चीज़ से दिलचस्पी थी और ना जीने की कोई और तमन्ना। मेरा यही ख्याल था कि ये बेजारी बढ़ती जाएगी और मेरा ब्लड प्रेशर भी बढ़ता जाएगा। लेकिन दफ़अतन सब कुछ बदल गया, हालात बदल गए, दुनिया बदल गई। कल सुबह से मेरी ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ आ गई। मुझे इतनी उम्मीदें और मुसर्रतें मिल गईं कि अब यही जी चाहता है कि नाचने लगूँ। भाई, ख्याल रखना कहीं बस ना निकल जाए, मैंने आहिस्ता से कहा। अभी देर है, मैं सिर्फ चंद मिनट लूँगा, शैतान बोले। हाँ, तो हुआ यूँ कि कल यूँ ही सुबह मुस्कुराहट की लहर मेरे चेहरे पे दौड़ गई। मैं कपड़े पहनने में हमेशा लापरवाही से काम लिया करता था। पतलून किसी सूट की हुई तो कोट किसी और सूट का, और टाई किसी रंग की हुई। लेकिन कल सुबह मैंने नहायत अच्छा सा लिबास पहना। तमाम कपड़े एक दूसरे के मुताबिक थे।
کالج جاتے وقت میں نے ایک عجیب سی بات محسوس کی۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میں سڑک کو پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں۔ میں نے کئی نئی عمارتیں بھی دیکھیں، بہت سی نئی دکانیں اور نئے اشتہار بھی نظر آئے، کئی نئے چہرے دکھائی دیے۔ شاید تم کو یاد ہوگا کہ میں نے ہمیشہ سائنس کی برائی کی ہے اور کئی مرتبہ یہ بھی کہا ہے کہ شاید میں سائنس پڑھنا چھوڑ دوں گا کیونکہ یہ مضمون مجھے بے حد خشک اور مشکل معلوم ہوتا ہے۔ لیکن کل مجھے محسوس ہوا کہ لیکچر روم میں جو بڑے بڑے چارٹ آویزاں ہیں وہ بالکل آسان ہیں۔ پروفیسر صاحب نے جو کچھ بورڈ پر لکھا ہے وہ نہ صرف آسان ہی تھا بلکہ دلچسپ بھی۔ میں نے اپنے ہم جماعت مس ہدہد کو غور سے دیکھا۔ سال بھر کے بعد مجھے دفعتاً معلوم ہوا کہ اس کی شکل بالکل معمولی ہے، ہاں بالکل ہی معمولی، اور صبیحہ کے مقابلے میں تو وہ کچھ بھی نہیں۔ میرے خیال میں مقابلے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ نہ جانے اس کا خیال کیوں مجھ پر اتنے دنوں سوار رہا۔ میں نے دل کھول کر اپنے اوپر لعنت بھیجی۔ آئندہ اگر کبھی مجھے اس سے باتیں کرتے دیکھ پاؤ تو جو چور کی سزا وہ میری سزا۔ خیر، اس کے بعد پریکٹیکل شروع ہوا۔ جو آلے اور اوزار مجھے زہر دکھائی دیتے تھے وہ کچھ اتنے برے معلوم نہیں ہو رہے تھے۔ پہلے تو میں پریکٹیکل خود کرتا ہی نہیں تھا، کل میں نے اپنے ہاتھوں سے کیے اور مجھے سائنس اس قدر دلچسپ معلوم ہوئی کہ اب میرا ارادہ ہے کہ ایم ایس سی کر کے ریسرچ کروں گا۔ دوپہر کو کالج سے واپس آتے وقت دور میں نے ایک ٹانگا دیکھا جس میں صبیحہ بیٹھی تھی۔ صبیحہ بیٹھی تھی؟ سچ مچ؟ کئی حضرات نے چونک کر پوچھا۔ بھائی ذرا خیال رکھنا کہیں بس نہ نکل جائے، میں نے آہستہ سے کہا۔ ہاں سچ مچ صبیحہ تھی۔ اس سڑک سے وہ ہر روز ٹانگے میں گزرتی تھی، لیکن میں نے اسے کبھی نہیں دیکھا۔ نہ جانے وہ کون سی طاقت تھی جس نے کل مجھے اس کی جانب متوجہ کر دیا۔ ذرا سی دیر میں سائیکل پر اس کے ٹانگے کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ میں نے سلام کیا جس کا جواب ملا۔ کل مجھے پہلی مرتبہ معلوم ہوا کہ صبیحہ نہایت ہی پیاری لڑکی ہے اور اس سے بہتر آنکھیں کسی کی ہو ہی نہیں سکتی۔ دفعتاً مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میں صبیحہ پہ دوبارہ عاشق ہو رہا ہوں۔ ہاسٹل پہنچ کر میں نے اپنا آئینہ دیکھا۔ کبھی میرا چہرہ ترچھا نظر آتا تھا، کبھی لمبوترا اور کبھی بالکل گول دائرے کی طرح۔ یہ آئینے کا نقص تھا۔ غالباً اسی سستے آئینے کی وجہ سے مجھے احساس کمتری تھی۔ لطف یہ کہ مجھے پہلے کبھی اس کا خیال تک نہ آیا۔ کل میں فوراً بازار گیا اور ایک اچھا سا آئینہ خریدا۔ اس میں اپنا چہرہ غور سے دیکھتا ہوں تو زمین آسمان کا فرق تھا۔ مجھے پہلی مرتبہ معلوم ہوا کہ میں اتنا برا نہیں ہوں۔ پھر شام کو میرا ٹینس میچ تھا۔ میں گھبرا رہا تھا تو صرف اس بات سے کہ اگر میچ لمبا ہو گیا اور اندھیرا ہو گیا تو میں ضرور ہار جاؤں گا، کیونکہ روشنی کم ہوتے ہی کھیل میں میری دلچسپی کم ہو جاتی تھی۔ کل شام کو میچ واقعی لمبا ہو گیا اور آخری سیٹ ختم ہونے میں نہ آتا تھا، لیکن میں اسی دلچسپی اور تندہی کے ساتھ کھیل رہا تھا، یہاں تک کہ جب میں نے میچ جیتا ہے تو باقاعدہ تارے نکلے ہوئے تھے۔ تعجب کہ میں نے پہلی مرتبہ روشنی کی کمی محسوس نہیں کی اور ایسے مخالف کو ہرایا جس نے کئی سال سے میری زندگی تلخ کر رکھی تھی۔ کھیل کے بعد میں نے صبیحہ کے گھر کا رخ کیا اور بھائی وہ ذرا بس کہیں، میں نے دھیمے الفاظ میں کہا۔ بس میں دیر ہے۔ وہاں صبیحہ کے ابا ملے، اس کی امی ملی۔ پہلے مجھے ان دونوں سے یہی شکایت تھی کہ وہ مجھ سے بے رخی برتتے ہیں، لیکن کل رات میں نے پہلی مرتبہ ان کی آنکھوں میں شفقت جھلکتی دیکھی۔ وہ میری جانب بڑی محبت بڑی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ میری نظر انگیٹھی پر رکھی تصویروں کی طرف چلی گئی۔ جہاں کنبے کے افراد کی تصویریں رکھی تھیں وہاں ایک میری تصویر بھی شامل تھی۔ یہ تصویر پہلے مجھے کیوں نہ دکھائی دی، اس کا جواب میں نہیں دے سکتا۔ پھر مجھے کھانے پر ٹھہرا لیا گیا۔ دسترخوان پر صبیحہ ذرا دور بیٹھی تھی، اس کا چہرہ لال بھبوکا ہو رہا تھا، بری طرح شرما رہی تھی۔ میں رات گئے لوٹا لیکن کوٹھی کے دروازے پر ٹھٹک کر رہ گیا۔ اوپر صبیحہ کے کمرے میں روشنی تھی اور کوئی دریچے میں کھڑا تھا۔ اس سے پہلے بھی میں کتنی مرتبہ رات گئے لوٹا، صبیحہ کے کمرے میں روشنی بھی ہوا کرتی تھی۔ شاید وہ ہمیشہ مجھے دریچے سے دیکھا کرتی تھی، لیکن کل رات پہلی مرتبہ مجھے اس کا احساس ہوا۔ اور جب میں واپس لوٹا تو چاند مسکرا رہا تھا، تارے مسکرا رہے تھے، دنیا مسکرا رہی تھی، میرا رواں مسرت سے ناچ رہا تھا۔ میرے خیال میں اتنے مختصر عرصے میں اتنی ساری خوشگوار تبدیلیاں کسی کی زندگی میں نہیں آئی ہوں گی۔ پرسوں میں ایک چڑچڑا اور بیزار لڑکا تھا جس کی زندگی کا مقصد صرف خودکشی تھا، جس کا بلڈ پریشر کا گراف دن بدن اونچا ہوتا جا رہا تھا، لیکن کل قسمت کچھ ایسی مہربان ہوئی کہ سب کچھ بدل گیا۔ میرے چاروں طرف جو دھند سی چھائی رہتی تھی وہ یکلخت دور ہو گئی۔ مجھے وہ چیزیں دکھائی دینے لگیں جن سے میں پہلے آشنا نہیں تھا۔ یہی کائنات جو بے حد دھندلی، بے معنی اور دور دور معلوم ہوتی تھی، دفعتاً اپنی تمام رنگینیوں اور دل فریبیوں کے ساتھ بالکل قریب آ گئی۔ اور تمہارا بلڈ پریشر؟ کسی نے پوچھا۔ ہاں میرا بلڈ پریشر۔ آج صبح میں ڈاکٹر صاحب کے پاس گیا تو انہوں نے میرا معائنہ کیا اور حیران رہ گئے۔ میرا بلڈ پریشر اس قدر گر چکا تھا کہ نارمل سے بھی نیچے تھا۔ کمال ہے، حد ہو گئی۔ لیکن روفی بلا وجہ تو یہ سب نہیں ہوا ہوگا، کچھ تو ضرور ہوا ہوگا۔
نہیں، کوئی خاص بات تو نہیں ہوئی، شیطان بولے۔ پھر بھی شاید کچھ ہوا ہو پرسوں یا کل۔ ایسی کوئی خاص بات تو نہیں ہوئی، فقط میں نے ذرا… ہاں فقط کیا، ہم سب نے پوچھا۔ فقط میں نے اپنے اینک کے شیشے بدلوائے تھے، انہوں نے اپنی اینک اتار کر کہا۔ پچھلے ہفتے میں کافی عرصے کے بعد دوبارہ اپنی بینائی کا معائنہ کرانے گیا۔ ڈاکٹر صاحب نے نئے شیشے تجویز کیے۔ یہ نئی اینک میں نے کل صبح سے ہی لگانی شروع کی ہے۔ ہم سب لاہور پڑھتے ہوئے اٹھے اور پھر بڑی پھرتی سے سڑک پر پہنچے۔ آخری بس نکل چکی تھی۔ جب ہم 7 میل لمبی سڑک پر پیدل ہاسٹل کی طرف آ رہے تھے تو ہمارے بلڈ پریشر کا گراف ماؤنٹ ایوریسٹ سے بھی اونچا پہنچ چکا تھا۔